ماشي برگنه ماشي هي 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 او ماشي او سامنے بچے بڑو بے جاؤ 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 سموٹ کلب اور بھٹی کلب دی سوئی بہو پھڑ لے تے سردار بھی پورا پھڑ چ لے جی سرور سارا چوری فیصل پر سٹی شوري فصل بدل فتي هيا هدي من هاز اسلام هاي ابتي هاي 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 لوان ٹھیکیدار ملک خان برات گھر گھر پوری سنگت دے نال جناب ملک سمیع الحق اوار صاحب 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 اللہ خوشا پوری سنگت دے نال بیل کا زندہ باد عادی بن ہاس اسلام گوندا ہے آ جا بھائی آ جا پھیڈی بارے والے آ پھیڈی بارے والے آ ٹھیک ہے آ نا پرانا لیا پرانا لیا تیری باری آئی دی پوائنٹ پوزیشن ہے سر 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 بندي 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 سردار بندي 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 بھائی گیلری والے سامان اگے آو جو رہ گیا ہو فلك امين سلطان صاحب ادیب حضرت امام جان جناب نو ویلکم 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 حاجی ملک زبیر بن ہر صاحب حاجی لال خان صاحب جناب نو ویلکم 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 تشریف آوری دے بے حشر گلو حر گلو حر گلو حر گلو حر گلو دی سروس سارے چوری فیصل پر بھٹی حال سے بلا کون کر یوں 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 بھی پنجی دے مقابلہ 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 حاجی حاجی ملک طیب خدی زندہ باد آباد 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 هاي ابيدي باري عليا هاي ابيدي باري عليا هاي بدأت واسطة دار بايا دي ایک منت بدأي صاحب آو جناب آو یاد کرے سردار فیض کون صاحب بھائی کون مجود ہے پورا کون فرائی چاہے لا سردار لا سردار اب وہ انہوں کو غریب یہاں دے بھائی جتنے سدائی دبے جو سارے کھلاڑی میں نام دیتا کرو سدائی دے جتنے پرانے مجود ہو کھلاڑی بھی اپسرا لائی کی پکر ہو جناب ਆਇਓ ਸਰਦਾਰ
ملك بشر ملك بال ملك امیر سلطان صاحب عدیل دے بابو جان او جان اپنی آمد عدیل دے چھے برگرام دے 1000 روپے دی حوصلہ افزائی ملک امیر سلطان صاحب حوصلہ افزائی تشکر گزار شکریہ حاجی زبیر خان صاحب حاجی لال فضل بڑائی صاحب دی آو دی ملک محمد خان صاحب مہربانی ملک احمد ڈھلی شگے ملک وال افرا سیاہ پنجاب پولیس حاجی کھئی صاحب گل فراز صاحب مہربانی سردار فیض خان تھلے گینگ انٹرنیشنل کلار ملك زیشان خفر سے ملک رحیم صاحب زیدار موٹر نوالی نرمانی سار تشریف آبری تشکر گزار ملک رحیم صاحب مہربانی نوالی خوش شب دید اگر سید آباد صاحب پکا جلانا چوری عبد الباد سے صلاح خوش آب دیگل کا جناب ملک فرد آبار صاحب رئیس صاحب جھٹلا تحصیل تلا گیا صلاح جگوال ملک فرد آباد سوار صاحب جناب روحائی کم خوش شب دید شوری حافظ گلتر کلاب دی را دی را شوری ادنان مارت رائے کا سیر سربا سارے شوری فیصل پر دیل بٹی ہاں ہاں چودھری روی را بڑ بڑا ہے ہاں پرانا لیا چسے دیا کرنایا ਪੜਾ ਹਨ ਗਮਾ ਡਾਗੇ ਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆ ਨਾ ਬਾਬੀ ਪੰਜੀ ਹੈਲੋ ਭਾਈ ਜਾਨ ਹੈਲੋ ਵਾਹ ਮਾਸ਼ਕੀ ਭੇੜ ਗਏ ਨੇ ਮਾਸ਼ਕੀ دیلیا باشیاں سمجھا کیا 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 بس کٹ پائی ماں دے جی لگ رہے چمکی بس کٹ پائی شکریہ ملک رحیم صاحب ملک زی شان خبر صاحب چوری باس سے طلب خوش شام کا پکا گرانا شکریہ ملک حسین نواز صاحب چوری بگار گوندل صاحب حال سعودی عربیہ مہربانی حاجی کے سرباز فخر صاحب خوش آمد بقیہ سنگھ کا جناب ملک سمیع الحق عوان صاحب دا پکا یارانا جناب آج وقت کے رٹ کو لگ دے دی انہیں یاد اچانا گائیے اجے میں گبرا دے سمجھا نہ مو جو ہن چاہ کھڑ لگائیے عوان صاحب آج چوک بھی مکل جمازی بھی میں ہر ایک سفر کھڑائیے ہر جا پہ لکھی اسی گائی نہیں کرنی تیرے نال یاد رسائیے ماشیاں احسان میں بچے مرو میں جاؤں سموٹ کلاب اور بھٹی کلاب نہیں سوئی بہت اترانے یہ سردار بھی پورا پھڑے چلے چوری بگار گوندل سے بھائی صاحب دنیا ضلع منڈی بہول دین حال سعودی عرب چوری بگار گوندل سے لہو کا میں حاجی مینار سلطان گوندل سے تھوڑا جا گوندل سے پھٹو کے جرا چوری بگار گوندل اپ گنیا حال سعودی عرب فاروق خون سے بتا پکا یارانہ جنا چوری تصور دوتا بو سال چوری
بیٹھا ہوا ہے تو ان پیچھے گیا جہاں جہاں پیچھے ہی لگا ہوا ہے نا Thank you.
ਇਹ ਤਾਂ ਅਸਲ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਐ ਵੀ ਆ ਸੀ ਵੀ ਆ